As-salamu alaykum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi ala bi hawlihi wa dana bi talihi. Ma nuhi kulli ghanimatin bi fadlin. Wa kashifi kulli azimatin wazlin. Astayinahu qahiran qadiran. Wa tawakkalu alayhi kafiyan nasira. Wa ashhadu an la ilaha illa huwa. Ilahan wahidan ahadan. Alladhi lam yattakhidh. في عز جلاله صحبة ولا ولدا وأشهد أن محمدا عبده المصطفى رسول المجتبى رسول الفاضل إبراهيم وبعثه لنهار عذره وتقديم نذره صلى الله عليه وعلى أهل بيت الذين هم موضع سره وعبة علمه ولجأ أمره له خصائص حق الولاية وفي من الوصية والوراثة وصيك وبعد الله والنفسي وتقوى الله ماه مبارك رمضان کی طرف سے سب سے بڑا تحفہ ہے سب سے عظیم تحفہ ہے سب سے بہترین تحفہ اللہ کی طرف سے اور قدرت نے میں نے عرض کیا تھا کہ پوری کائنات پر نگاہ ڈالی تو اپنے چہیتے بندوں کے لیے مومنین کے لیے اپنے مہمانوں کے لیے سب سے بہتر جو تحفہ نظر آیا تو وہ روزہ روزہ جو بظاہر فاقہ ہے اس میں بظاہر ہم کھانے پینے سے محروم رہتے ہیں لیکن آپ یاد رکھیے کہ جسم کی غذا سے محروم رہتے ہیں مگر روح کی غذا ملتی رہتی ہے یہ روزہ جسم کی غذا نہیں ہے یہ روزہ روح کی غذا ہے آپ یاد رکھیں کہ جو بہترین کھانے ہیں پلاؤ ہے زردہ ہے اور یہ اللہ کے کوفتے ہیں اور کباب ہیں اور کیا ہے اور کیا ہے اور کیا ہے یہ تمام غذائیں جسم کی غذائیں ہیں اور جسم کو تقویت دیتی ہیں اور روزہ روح کی غذا ہے جو روح کو تقویت دیتا ہے روح کو قوت پہنچاتا ہے اگر جسم کمزور ہو جاتا ہے تو طاقت کے انجیکشن لگائے جاتے ہیں معلوم ہے کہ یہ دوا چڑھائی جا رہی ہے وہ دوا چڑھائی جا رہی ہے جو روح کمزور ہو جاتی ہے تو پھر روزے کی ڈرپ لگائی جاتی ہے تاکہ روح طاقتور ہو جائے روح قوی ہو جائے آپ دیکھیں جس طرح سے جب مشین کو سروسنگ کی ضرورت ہوتی ہے زیادہ استعمال ہو جاتی ہے مشین تو پھر اس کی سروسنگ ہوتی ہے اس کی اوور ہالنگ ہوتی ہے اسی طرح سے روزہ جو ہے جس سے اس جسم کی بھی اوور ہالنگ ہو جاتی ہے اور روح کی سروسنگ بھی ہو جاتی ہے روح بھی تازہ ہو جاتی ہے اور جسم بھی دوبارہ قوت حاصل کر لیتا ہے جسم بھی دوبارہ طاقت حاصل کر لیتا ہے 11 مہینے جو جسم کام کرتے کرتے تھک چکا ہوتا ہے اس کو 1 مہینے کے لیے آرام ملتا ہے مگر شرط یہ ہے کہ مسلمان اسے آرام دیں ورنہ عالم یہ ہوتا ہے کہ رات بھر کھانا رات بھر ٹھوس رہے ہیں اور جب سحری کے وقت ختم ہونے لگا تو حلق تک جب ٹھوس لیا تب روزے کی نیت کی تاکہ دن بھر بھوک نہ لگے اور اس کے بعد افطار کا وقت آیا تو اتنا کھا لیا کہ پیٹ جو ہے وہ بالکل بھر گیا وہ تو پھر روزے کا مقصد بھی ختم ہو گیا روزے کا فلسفہ بھی ختم ہو گیا کیونکہ آپ دیکھیں کہ جو چیزیں جسم کو قوی کرتی ہیں وہ روح کو کمزور کر دیتی ہیں اور جو چیزیں روح کو طاقت بخشتی ہیں وہ جسم کو کمزور کر دیتی ہیں تو ماہ مبارک رمضان جو ہے یہ روح کی تقویت کے لیے ہے انسان کی نفس کی تقویت کے لیے ہے تاکہ ہماری روح اس میں طاقت پائے اور ہماری روح جو وہ طاقتور ہو جائے آپ دیکھیں کہ عالم روزہ میں خواہشات اور جذبات جو ہیں وہ کمزور پڑ جاتے ہیں اور عقل غالب آ جاتی ہے یہ نفس جو ہے وہ انسان کا دشمن ہے سب سے بڑا دشمن انسان کا کون ہے سب سے بڑا دشمن کون ہے رسول اللہ نے کسی اپنے صاحب سے پوچھا حضور سرور کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے
اپنے اصحاب سے پوچھا کہ یہ بتاؤ کہ تمہارا سب سے بڑا دشمن کون ہے, سب سے بڑا دشمن کون ہے؟ تو اصحاب نے کہا جو ہمیں قتل کر دے, جو ہمیں مار ڈالے, جو ہمیں لوٹ لے, جو ہم پر ظلم کرے, وہ ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے. کہا کہ نہیں, وہ سب سے بڑا دشمن نہیں ہے, جو تمہارے اندر موجود ہے وہ تمہارا سب سے بڑا دشمن ہے, وہ ہے تمہارا نفس, وہ ہے تمہارا نفس, وہ تمہارا سب سے بڑا دشمن ہے. کہ یہ کیوں؟ کہا دنیاوی دشمن جو ہے وہ تمہاری دنیا برباد کرتا ہے, اور نفس جو ہے وہ تمہاری آخرت برباد کر دیتا ہے. تو دنیاوی دشمن تمہیں کم نقصان پہنچاتا ہے, نفس تمہیں زیادہ نقصان پہنچا دیتا ہے اور تمہاری آخرت خراب کر دیتا ہے. اور روزہ جو ہے وہ نفس پر کنٹرول کا نام ہے. انسان اپنے نفس پر کنٹرول حاصل کر لیتا ہے وہ اسی روزے ہی کے سبب. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی نگاہوں میں مومنین کے لیے, اپنے چہیتے بندوں کے لیے سب سے عظیم تحفہ جو ہے وہ ہے روزہ, وہ ہے ماہ مبارک رمضان. سلوات بھیج دیں. مولا کائنات علی ابن ابی طالب صاحب کا مشہور ارشاد ہے, عجیب ارشاد ہے. آپ نے ارشاد فرمایا کہ لا تجمع الفتنتا والبتنتا, لا تجمع الفتنتا والبتنتا, شکم پوری اور ذہانت ایک جگہ جمع نہیں ہوتے. فتنہ توئے سے ہے, فتانت یعنی ذہانت, اور بتنا یعنی بہت زیادہ پیٹ بھر کے کھا لینا, ٹھوس ٹھوس کر کھا لینا. تو امام نے ارشاد فرمایا کہ زیادہ کھانے سے انسان کا ذہن کمزور ہو جاتا ہے, ذہن کم کام کرتا ہے. جتنا زیادہ انسان کھا لیتا ہے تو ذہن اس کا غبی ہو جاتا ہے, ذہن جو ہے اس کا کمزور ہو جاتا ہے. لا تجمع الفتنت والبتنت, یعنی فتانت اور ذہانت جو ہے وہ بہت پرخوری سے, بہت زیادہ پیٹ بھرنے سے یہ کمزور ہو جاتی ہے, ذہانت کم ہو جاتی ہے. آپ یاد کر رکھیں کہ انسان کا جب کم کھاتا ہے تبھی اس کا عقل جو ہے وہ زیادہ کام کرتی ہے. ایک بہت مشہور وکیل ہیں, انہوں نے خود مجھ سے بتایا کہ وکالت کرتے ہیں, انہوں نے کہا کہ روزے کے عالم میں جتنے بہترین نقطے ان کے ذہن میں آتے ہیں عام دنوں میں نہیں آتے. جتنے پوائنٹ روزے کے زمانے میں, بھوک کے عالم میں ان کے جو پوائنٹ سمجھ میں آتے ہیں, وہ جب پیٹ بھرا ہوا ہوتا ہے تو سمجھ میں نہیں آتے. لہذا یہ مولا کائنات کا یہی قول ہے کہ دیکھو ذہانت اور پرخوری ایک ساتھ جمع نہیں ہو سکتے, لہذا زیادہ اگر کھا لو گے تو یہ کھانا تمہاری عقل کے اوپر غالب آ جائے گا. صلوات بھیج دے بر محمد. تو یہ اسی لیے اللہ نے یہ روزہ ہمارے لیے واجب رکھا ہے, تاکہ ہماری روح جو ہے وہ قوی ہو جائے اور ہمارا نفس جو ہے وہ ہمارے کنٹرول میں آ جائے. آپ دیکھیں کہ اس سے ارادے کی تقویت ہوتی ہے, اس کو ول پاور کہتے ہیں, اس کو ول پاور کہتے ہیں. دنیا میں کامیاب وہی شخص ہوتا ہے کہ جس کی قوت ارادی مضبوط ہوتی ہے, جس کی ول پاور مضبوط ہوتی ہے, اور ہمیشہ ناکام وہ ہوتا ہے کہ جس کی قوت ارادی کمزور ہوتی ہے. جسمانی بہت توجہ رہے, بہت اہم چیز ہے جو کرنا چاہتا ہوں, کہ جسمانی طاقت سے کامیابی نہیں ملتی ہے, ارادے کی قوت سے کامیابی ملتی ہے. قوت ارادی سے کامیابی ملتی ہے. اسی لیے تاریخ میں یہ ہے کہ روم کی بہت ہی عظیم فوج تھی, بہت زبردست فوج تھی, بہت لمبے چوڑے لوگ تھے, اور مسلمانوں کی فوج جو تھی وہ کم تھی, اور اس میں اتنے لمبے چوڑے لوگ بھی نہیں تھے, اتنے زیادہ صحت مند لوگ نہیں تھے. لیکن روم کی فوجیں اپنے تمام اسلحوں اور افرادی طاقتوں کے باوجود مسلمانوں سے شکست کھا رہی. ایک تاریخی چیز آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں کہ اپنی تمام افرادی قوت کے باوجود, اپنے بڑے بڑے پہلوانوں کے باوجود, اپنی تمام بہترین اسلحوں کے باوجود مسلسل مسلمانوں سے وہ شکست کھا رہی تھی. تو انہیں نے اپنے جاسوس بھیجے کہ آخر کیا سبب ہے,
کہ ہمارے اتنا عظیم لشکر، اتنا زبردست لشکر، اس کے مقابلے مسلمانوں کا لشکر بہت کم ہے، ظاہری قوت بھی نہیں، ظاہری طاقت بھی نہیں، اس کے بعد بھی وہ ہم پر غالب آ رہے ہیں، ہم مغلوب ہوئے جا رہے ہیں۔ ان کے جاسوسوں نے جب مسلمانوں کے اندر وہ آئے تو جا کر انہوں نے پلٹ کر خبر دی، کیونکہ مسلمان مسلسل روزے رکھ رہے ہیں کہ جس کی وجہ سے ان کی قوت ارادی اتنی مضبوط ہو گئی ہے کہ تمہارا بڑے سے بڑا حملہ بھی ان کے اوپر کامیاب نہیں ہو رہا ہے۔ ایک صلوات بھیجا ہو رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ قوت ارادی کو مضبوط کرتا ہے۔ اور یاد رکھے کہ قوت ارادی ہی کی وجہ سے، قوت ارادی کی وجہ سے دنیاوی کامیابی بھی ملتی ہیں اور اخروی کامیابیاں بھی قوت ارادی ہی سے ملتی ہیں۔ جس کی قوت ارادی کمزور ہوتی ہے طالب علم کی، وہی فیل ہوتا ہے۔ ارے اتنی کتابیں کیسے پڑھوں، اتنا بڑا کورس کیسے پڑھوں، مالما قوت نے ساتھ چھوڑ دیا، قوت ارادی کمزور ہو گئی اور مالما فیل ہو گئے۔ مالما انجینئرنگ کے امتحان بڑا سخت ہے، کیسے میں اس میں پڑھوں گا، ڈاکٹری کا امتحان بڑا سخت ہے، کیسے کامیابی ملے گی۔ تو جہاں قوت ارادی کمزور ہوئی وہی ناکامی ہوئی۔ اور یہی قوت ارادی جو ہے وہ دین میں بھی کام آتی ہے، یہی قوت ارادی جو ہے وہ عبادتوں میں کام آتی ہے۔ اگر قوت ارادی مضبوط نہ ہو تو صبح کی نماز کبھی نہیں پڑھ سکتا۔ جن کی قوت ارادی کمزور ہوتی ہے وہی صبح کی نماز قضا کرتے رہتے ہیں، کیونکہ بستر سے اٹھے کیسے۔ گرمیوں میں رات جو ہے وہ چھوٹی ہوتی ہے، لہذا صبح کو نیند سب سے گہری آتی ہے۔ جاڑوں میں صبح کو سردی زیادہ ہوتی ہے، لہذا لحاظ سے نہیں نکلا جاتا ہے۔ جن کی قوت ارادی کمزور ہوتی ہے انہی کی صبح کی نماز قضا ہوتی ہے، جن کی قوت ارادی مضبوط ہوتی ہے وہی عبادت گزار بھی ہوتے ہیں، وہی روزے دار بھی ہوتے ہیں، وہی حاجی بھی ہوتے ہیں۔ جن کی قوت ارادی مضبوط ہوتی ہے وہی خمس بھی ادا کرتے ہیں، وہی زکات بھی ادا کرتے ہیں۔ ایک صلوات بھیج دے مولانا۔ اسی قوت ارادی کے ذریعے سے انسان کو دنیاوی کامیابیاں بھی حاصل ہوتی ہیں، اسی قوت ارادی کے ذریعے سے انسان کو دین میں بھی کامیابی ملتی ہے۔ میں کوشش کرتا ہوں کہ بھائی ماہ مبارک میں طویل خطبہ نہ ہو، کیونکہ آپ لوگ تو اطمینان سے بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن جو باہر صحن میں ہیں وہ شدید گرمی اور تپش میں ہے، لہٰذا میں نہیں چاہتا کہ ان کو میری وجہ سے زیادہ زحمت ہو۔ اور کبھی کبھی بلا ارادہ خطبہ طویل ہو جاتا ہے، لیکن میری کوشش رہتی ہے کہ مختصر خطبہ رہے، آدھے گھنٹے کے اندر خطبہ ختم ہو جائے، تاکہ باہر کے جو روزے دار ہیں، جو باہر صحن میں ہیں، شدید گرمی ہے، ان کو زحمت نہ ہو۔ ایک صلوات بھیج دیں بڑے محمد والے۔ ظاہر کے بے انتہا جہاں ثواب ہے وہاں دنیاوی فائدے بھی اس روزے کے ہیں۔ اور تحقیق ہو چکی ہے، ریسرچ ہو چکی ہے کہ ہر مرض کا علاج روزہ ہے، یہاں تک کہ کینسر کے مرض کا علاج بھی روزہ ہے۔ کینسر، اگر انسان جب بھوک لگتی ہے انسان کو تو پھر چربی اس کی جو ہے وہ گھلنے لگتی ہے، بدن کو غذا کی ضرورت ہوتی ہے، بدن کو غذا کی ضرورت ہوتی ہے، تو جب غذا نہیں ملتی ہے تو انسان کے جسم کی چربی اس کی غذا بنتی ہے، چربی غذا بنتی ہے، اور اس کے بعد وہ جو خراب گوشت کے جو کینسر کے ذریعے سے خراب ہو جاتا ہے، وہ خراب گوشت جو ہے وہ ختم ہونا شروع ہوتا ہے، وہ خراب گوشت جو ہے وہ ختم ہونا شروع ہوتا ہے۔ یہاں تک کہ اگر انسان مسلسل روزوں کو رکھے تو اس کی وجہ سے کینسر کے جراثیم اس کے ذریعے سے جو خراب گوشت ہوتا ہے وہ گل جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، اور کینسر سے انسان جو ہے وہ شفا پا جاتا ہے، اسی روزوں ہی کی بدولت ہے۔ اسی کے ذریعے سے بلڈ پریشر کی تکلیف ختم ہو سکتی ہے، اسی سے روزوں کے ذریعے سے شوگر کی تکلیف ختم ہو سکتی ہے، اسی کے ذریعے سے اور پتہ نہیں کتنی تکلیفیں ہیں، جلدی بیماریاں جو ہیں وہ اسی روزے کے ذریعے سے ختم ہوتی ہیں،
گردے کے امراض جو ہیں وہ اسی روزے کے ذریعے ختم ہوتے ہیں، جگر کے امراض جو ہیں وہ اسی روزے کے ذریعے ختم ہوتے ہیں، دل کی بیماریاں جو ہیں وہ اسی روزے کے ذریعے سے ختم ہوتے ہیں، اور اگر کسی کا سر گنجا ہو تو اگر مسلسل روزے رکھے تو دوبارہ بال اس کے نکل سکتے ہیں۔ لہذا گنجے لوگ تو روزہ ضرور رکھنا چاہیے، بڑی تاکید ان کے لیے کہ وہ ضرور روزہ رکھیں، کیونکہ اس سے جو ہے وہ اس جسم کی جو چھپی ہوئی طاقتیں ہیں وہ ابھر کر آ جاتی ہیں۔ اور یہ جو جن کے جس سر میں بال کم ہیں ان کے لیے تو روزہ بہت زیادہ ضروری ہے، ان کو تو روزہ ضرور رکھنا چاہیے۔ بہرحال بہت زیادہ فضائل ہیں، اور جتنے بھی اس کے فضائل کیے جائیں بیان کیے جائیں وہ کم ہیں۔ ہاتھوں پر جو سفید دھبے ہوتے ہیں جو برف کہلاتا ہے، وہ بھی روزے کے ذریعے سے صحیح ہو سکتا ہے۔ ہاتھوں کی لرزش کسی بھی دنیاوی دوا سے ٹھیک نہیں ہو سکتی، کوئی علاج نہیں ہے ہاتھوں کی، جن کو ہاتھوں میں راشا ہو جاتا ہے، جن کے بدن میں راشا ہو جاتا ہے، دنیا میں کوئی علاج اس کا نہیں ہے، لیکن صرف ایک علاج اس کا ہے اور وہ روزہ۔ روزے کے ذریعے سے ہاتھوں کا راشا ختم ہو جاتا ہے، جسم کی لرزش جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ تو روزہ اللہ کی سب سے بڑی نعمت کا نام ہے، سب سے بڑے تحفے کا نام ہے، جہاں روحانی امراض ختم ہوتے ہیں وہاں جسمانی امراض بھی ختم ہو جاتے ہیں، اسی روزے ہی کی برکت سے۔ ایک صلوات بھیج دیں۔ انہیں کا زیادہ وقت نہیں لینا ہے، بلکہ صرف خلاصہ جو ہے وہ عرض کرنا ہے۔ آپ نے دیکھتے ہیں آپ کہ دنیا میں جتنی بھی خرابیاں ہیں وہ دو لفظوں کی بنیاد کے اوپر ہیں۔ میں پوری توجہ چاہوں گا، دنیا میں جتنی بھی خرابیاں ہیں وہ دو لفظوں کی بنیاد کے اوپر ہیں۔ وہ دو لفظ کون سے ہیں؟ وہ دو لفظ ہیں ملک اور ملک۔ میں توجہ چاہوں گا، آپ حضرات کی پڑھا لکھا بجبہ ماشاءاللہ سب یہاں پر رہتا ہے، لہذا میں ان کی توجہ چاہوں گا کہ سارے جھگڑوں کی بنیاد ہے ملک اور ملک۔ ملک یعنی جائیداد، ملک یعنی مال، ملک یعنی ثروت، ملک یعنی مکانات، ملک یعنی محل، ملک یعنی قصر، یہ ہے ملک۔ اور ملک یعنی حکومت، ملک یعنی حکومت۔ جتنے بھی جھگڑے ہیں وہ انہی دو کے اوپر ہیں، ملک اور ملک۔ کھیت کے اوپر جھگڑا ہو جاتا ہے، لاٹھیاں چل جاتی ہیں، اتنی سی زمین ہماری ہے یا اتنی سی زمین ان کی ہے، مکان کے اوپر لاٹھیاں چل جاتی ہیں، معلوم ایک دوسرے کو مار ڈالتے ہیں، ان کا میری مکان پر قبضہ کر لیا، ان کا میرا مکان ہے۔ اسی طرح سے آپ دیکھیں کہ ملکوں پر قبضوں کے لیے جنگیں ہوتی ہیں، لاکھوں لوگ مار ڈالے جاتے ہیں ملک پر قبضے کے لیے، لیکن روزہ ثابت کرتا ہے کہ نہ ملک ہماری ہے نہ ملک ہمارا۔ توجہ چاہوں گا، روزہ ثابت کرتا ہے کہ نہ ملک ہماری ہے نہ ملک ہمارا ہے۔ یہ روزے کے ذریعے سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ہم اس دنیا میں کسی چیز کے مالک نہیں ہیں، بلکہ ہر چیز کا مالک اللہ ہے، ہر چیز کا مالک اللہ ہے۔ سامنے کھانا رکھا ہوا ہے مگر نہیں کھا سکتے، سامنے پانی ہے مگر نہیں پی سکتے، سامنے غذا ہے مگر استعمال نہیں کر سکتے۔ ارے ہماری ملکیت ہے، کیوں نہیں استعمال کر رہے ہیں، کیوں نہیں استعمال کر رہے ہیں؟ لیکن استعمال نہ کرنا اس بات کا ثبوت ہے کہ مالک کی اجازت نہیں ہے۔ ارے توجہ ہے کہ مالک کی اجازت نہیں ہے، اس لیے ہم استعمال نہیں کر رہے ہیں۔ تو روزے کے ذریعے سے مل کا جھگڑا بھی ختم ہو سکتا ہے اور ملک کا جھگڑا بھی ختم ہو سکتا ہے۔ ایک صلوات بھیجے بدل آپ دیکھیں، میں نے عرض کیا کہ روزہ جو ہے وہ روح کی غذا ہے، جو روح بہت توجہ ہے، بڑے نازک نازک موضوع ہیں جو میں چند جملوں میں آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں، اور جس کے لیے پوری پوری تفصیل اور پوری پوری تقریریں چاہیے ہیں، چند جملوں میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ
روح جب تک جسم میں تھی وہ گناہ سے بری تھی, جسم سے باہر تھی جب تک, جب تک جسم سے الگ تھی, جب تک جسم میں نہیں آئی تھی اس وقت تک روح گناہوں سے بری تھی, گناہوں سے پاک و صاف تھی اور گناہ اس میں نہیں تھے. جسم میں آ کر غذا کی حاجت مند ہوئی لہذا گناہ کرنے لگی. روح ہماری گناہوں میں کم مبتلا ہوئی جب جسم کے اندر داخل ہوئی. ارے توجہ رہے, کب گناہوں میں مبتلا ہوئی روح؟ جب جسم کے اندر داخل ہوئی تب گناہوں میں مبتلا ہوئی, جب تک جسم سے باہر تھی گناہوں سے بری تھی, جب جسم میں داخل ہوئی تو اب یہ گناہوں میں مبتلا ہوئی. اسی لیے جسم کو بھوکا رکھا جاتا ہے کہ روح کو اپنی پرانی حالت یاد آ جائے, پرانی حالت یاد آ جائے کہ جبکہ اس کو غذا کی ضرورت نہیں تھی تو وہ گناہ سے بری تھی, لہذا اس کو پرانی حالت یاد آ جائے. جس طرح سے جسم میں آنے سے پہلے وہ پاک صاف تھی, اسی طرح سے روزے کے ذریعے جسم میں آنے کے بعد بھی پاک و صاف ہو جائے. ایک سلوات بھیجے اور محمد بھائی. اب صاحبان ذوق ہیں, اسی لیے میں نے کہا کہ ایک ایک جملے میں پوری پوری تقریر ہے, اس کو اگر پھیلایا جائے تو پوری تقریر ہو جائے گی. کہ تمام جتنی بھی عبادتیں ہیں وہ اطاعت کو ظاہر کرتی ہیں. نماز اطاعت کی مظہر ہے, حج اطاعت کا مظہر ہے, جہاد اطاعت کا مظہر ہے, یہ تمام چیزیں اطاعت کا مظہر ہیں, لیکن روزہ اطاعت کا مظہر نہیں ہے. عجیب چیز ہے, سن کر تعجب ہو رہا ہوگا کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں. تمام عبادتیں اطاعت کو ظاہر کرتی ہیں, اطاعت کا مظہر ہیں, مگر روزہ اطاعت کا مظہر نہیں ہے بلکہ عشق کا مظہر ہے. عشق کا مظہر ہے کیونکہ یہ عاشقی ہوتا ہے کہ جو عشق میں بھوکا پیاسا رہتا ہے. عشق کی پہچان ہی یہی ہے کہ عاشق کو نہ بھوک لگتی ہے نہ پیاس لگتی ہے. تو اور عبادتیں اطاعت کو ظاہر کرتی ہیں اور روزہ عشق الہی کا مظہر ہے کہ یہ عاشقان الہی ہے کہ جو اس طرح سے بھوکے بھی ہیں اس طرح سے پیاسے بھی ہیں. صلوات بھیج دیں. کیا کیا جائے, اتنا جلدی وقت ختم ہو جاتا ہے, دو چار جملوں ہی میں وقت ختم ہو جاتا ہے. اور جس طرح سے جسمانی بیماریاں دور ہوتی ہیں اسی طرح سے روزے کے ذریعے سے روحانی بیماریاں دور ہوتی ہیں. اور میں نے عرض کیا کہ ایک سخت ترین روحانی بیماری ہے کہ جس کا نام ہے حسد, اور یہ حسد ہے کہ جس کی وجہ سے دنیا میں بڑی خرابیاں پیدا ہوتی ہیں. یہی حسد ہے کہ جس کی بنیاد پر اہل بیت پر ظلم ہوئے تھے, اسی حسد کی بنیاد پر, اور آج بھی حسد ہی کی بنیاد پر ظلم و ستم ہوتے ہیں. جتنی بدماشیاں ہوتی ہیں, جتنی خرابیاں ہوتی ہیں وہ حسد کی بنیاد پر ہوتی ہیں, حسد کی بنیاد پر. اور حاسد کی سزا خود اس کا حسد ہوتا ہے. عجیب چیز ہے, حاسد کی سزا خود اس کا حسد ہوتا ہے. بلکہ یوں عرض کروں کہ مقولہ ہے کہ حاسد ایسا مظلوم ہوتا ہے جو قابل رحم نہیں ہوتا. عجیب متضاد جملہ ہے, ارے مظلوم پر رحم کیا جاتا ہے لیکن حاسد ایسا مظلوم ہے کہ جس کے اوپر رحم نہیں کھایا جاتا, جو قابل رحم نہیں ہے. مظلوم کیسے ہے؟ مظلوم اس طرح سے ہے کہ جس سے حسد کر رہا ہے وہ تو آرام سے سو رہا ہے, جس سے حسد کر رہا ہے وہ تو آرام سے سو رہا ہے اور یہ حسد میں پلنگ پر کروٹیں بدل رہا ہے, جل رہا ہے پھونک رہا ہے, جل رہا ہے پھونک رہا ہے, کروٹیں بدل رہا ہے, نیند نہیں آ رہی ہے اس کو, صرف حسد کی آگ کی وجہ سے اسے نیند نہیں آ رہی ہے. تو جو رات بھر کروٹیں بدلے وہ مظلوم ہی تو ہوا, مگر ایسا مظلوم ہے جو قابل رحم نہیں ہے, جو قابل رحم نہیں ہے. اور حاسد کا کوئی عمل قبول نہیں ہوتا بلکہ بارگاہ الہی میں پیش بھی نہیں ہوتا.
جو بھی بغیر میں حدیث کی بنیاد پر کہہ رہا ہوں، ارشادات معصومین کی بنیاد پر کہہ رہا ہوں، ارشاد معصومین ہے کہ جب حاسد کا عمل وہاں آسمان پر پہنچتا ہے، جب عرش پر پہنچتا ہے، تو وہاں کچھ فرشتے معین ہیں جو چیکنگ کرتے ہیں. آپ آیت اللہ سیستانی سے اگر ملاقات کے لیے جائیں تو پوری بھرپور چیکنگ ہوگی، سامان کی بھی چیکنگ ہوگی، انسان کی بھی چیکنگ ہوگی، کوئی ایسی چیز تو نہیں جو ان کے لیے نقصان دہ ہو اس کے پاس. تو جب اللہ کے پاس اعمال بھیجے جاتے ہیں تو ان کی بھی چیکنگ ہوتی ہے، ان کی بھی چیکنگ ہوتی ہے، فرشتے چیکنگ کے لیے معین ہیں. اور اس کے بعد حاسد کے اعمال کو واپس کیا جاتا ہے، فرشتے کہتے ہیں کہ اس کے عمل سے حسد کی بو آ رہی ہے، اس کی نمازیں قبول نہیں، اس کے روزے قبول نہیں، اس کے حج قبول نہیں ہے، کیونکہ حاسد تھا. اور کیوں قبول نہیں ہے؟ اس لیے قبول نہیں ہے کہ اس کا حسد یہ بتا رہا ہے کہ اللہ کی نعمتوں کی تقسیم پر راضی نہیں تھا. ارے توجہ چاہوں گا آپ حضرات کی، حاسد کس کو کہتے ہیں؟ حاسد اس کو کہتے ہیں کہ جو اللہ کی نعمتوں کی تقسیم پر راضی نہیں ہوتا ہے، اس پر اللہ، اس کو اللہ کی عدالت پر بھروسہ نہیں ہوتا. تو جب تم کو اللہ کی عدالت پر بھروسہ نہیں ہے تو تمہارے اعمال اللہ کی عدالت میں پیش نہیں ہوں گے، کسی اور عدالت میں لے جاؤ، کہیں اور لے جاؤ، حاسد کے اعمال واپس ہو جائیں گے. اور آج بھی ہم اسی کا شکار ہیں. زیادہ تر جو مخالف ہیں وہ ماشاءاللہ وہی حاسدین ہیں کہ جو خوفناک سازشیں کرتے رہتے ہیں اور بھیانک سازشیں کرتے رہتے ہیں صرف اپنے حسد کی بنیاد کے اوپر. میں نے کہا کہ جو ہم کریں گے اس کا وہ الٹا کریں گے. ان کا نہ کوئی مسلک ہے، نہ ان کی کوئی منطق ہے، نہ ان کی کوئی فکر ہے، ان کا مسلک ہے حسد. حسد کی بنیاد پر جس طرح سے بنی امیہ، جو میں نے بنی امیہ کہا تو غلط نہیں کہا، پھر دوہرا رہا ہوں، یہ جتنے حاسد ہیں یہ عمل کے لحاظ سے بالکل بنی امیہ ہی کی شبیہ ہے، کیونکہ وہ بھی حسد کے شکار تھے اور اہل بیت کے سلسلے میں غلط پروپیگنڈے کیا کرتے تھے صرف حسد کی بنیاد پر. تو یہاں بھی کچھ مولوی ایسے ہی ہیں جو حسد کے شکار ہیں، اور ہر چیز الٹی. یہی تھے جو بی جے پی کے قصیدے پڑھا کرتے تھے. ارے اس سے بہتر تو کوئی پارٹی نہیں ہے. جب کوئی برائی کرتا تھا تو کہتا ہر کس برائی نہ کرو. ارے اسی نے تو عزا کے جلوس نکلوائے، اسی نے تو عزاداری کے جلوس نکلوائے. کانگریس نے جلوس بند کروائے اور ہماری بی جے پی پارٹی نے جلوسوں کو نکلوایا ہے. اس سے بہتر کیا پارٹی ہو سکتی ہے؟ لیکن ادھر میری ہلکی سی دعا ہوئی، ادھر انہیں نے کلا بازی کھائی، ادھر کلا بازی کھائی. اور وہی جو تعریفیں کیا کرتے تھے، کیونکہ کلبِ جواد نے دعا کر دی لہذا اب ہمارے لیے مخالفت واجب ہو گئی، لہذا کسی مقام کے اوپر تمام ان تمام مولویوں کی میٹنگ ہوئی، اس میں طے ہوا کہ کلبِ جواد کی مخالفت کرنا ہے اور ہم دوسری پارٹی کو ووٹ ڈلوانا ہے. لہذا انہیں نے صرف اسی بنیاد کے اوپر ووٹ ڈلوائے، ورنہ اگر میں کانگریس کی حمایت کر رہا ہوتا تو یہ بی جے پی کو ووٹ ڈلوا رہے ہوتے. یہ سب سے بڑی حقیقت ہے جس کو پیش نظر رکھنا چاہیے. اور آپ کو معلوم ہی ہے کہ جو فیس بک پر ہوتا ہے، کسی نے بڑا اچھا کہا ہے کہ فیس بک پر وہ لوگ قوم کو مشورے دیتے ہیں کہ جن سے گھر والے بھی مشورے نہیں لیا کرتے ہیں، جن سے ان کے گھر والے بھی نہیں ان کو لائق سمجھتے کہ ان سے مشورہ لیں، وہ پوری قوم کو فیس بک کے ذریعے سے مشورے دیا کرتے ہیں. اور اس میں بھی کیسے کیسے لوگ ہیں، اب ظاہر جمعے کا خطبہ ہے لہذا بہت زیادہ وضاحت سے بات نہیں ہو سکتی، لیکن عجیب عجیب لوگ ہیں. جب کوئی نہ کوئی ذاتی پرخاش ان کو ہے جو مخالفت کر، یا تو پارٹیوں کے دلال ہیں، ان کی پیٹ پر لات پڑی ہے اس لیے منہ سے آواز نکل رہی ہے، یا پارٹی کے دلال ہیں، اور یا پھر کوئی نہ کوئی ذاتی پرخاش ہے. ایک مولوی جس کا قم سے نام آ رہا ہے، میں اس کو مجبوراً بتانا پڑ رہا ہے کیونکہ وہ اس کا بھائی بہت زیادہ لکھ رہا ہے، تو اس کے بارے میں یہ ہے کہ مجلس علماء کی جب وہاں پر وہ تشکیل ہونے لگی
تو اس کے لیے اس کے لیے انتظامیہ کمیٹی بنائی جانے لگی. تو انہیں اپنا نام پیش کیا کہ میں بھی مجھ کو بھی انتظامیہ کمیٹی میں لے لیا جائے, مگر وہاں کے لوگوں نے بتایا کہ یہ قابل بھروسہ نہیں ہے, لہٰذا ان کو منتظمہ میں نہ رکھا جائے. لہٰذا وہی کے لوگوں نے ان کو ریجیکٹ کیا, میں نے نہیں کیا, وہی کے لوگوں نے ان کو ریجیکٹ کیا, مگر دشمن وہ میرے ہو گئے. لہذا میرے خلاف وہ لکھ رہے ہیں اور ان کا ایک بھائی لکھ رہا ہے. اور اسی طرح سے ایک صاحب جو بہت زور و شور سے لکھ رہے ہیں, ابھی کچھ دن پہلے آپ نے سنا ہوگا کہ لکھنؤ سے ایک خاتون کو لے کر روانہ ہو گئے تھے, اور مجلس علماء نے ان کی مخالفت کی, تو لکھا تھا کہ ان کو وہاں سے ہٹایا جائے قوم سے. اب وہی میرے خلاف سب سے زیادہ لکھ رہے ہیں. تو یہاں سے اب مجبوراً وہ لفظ نہیں استعمال کرتا ہوں جو اس کے لیے استعمال کیا جاتا ہے, لے کر چلے گئے تھے کسی خاتون کو, بس سر پر امامہ تھا, دوش پر قبا ابا تھی, اس کے بعد ان کی یہ حرکت تھی. وہ زیادہ سے زیادہ میرے خلاف لکھ رہے ہیں. ایک صاحب وہ ہے کہ جو یہیں قریبی کسی دیہات کے رہنے والے ہیں, ان کو بمبئی کا پورا کرایہ نہیں مل پایا تھا کیونکہ ان کا خاندان بہت لمبا چوڑا تھا, تو پورا کرایہ میں نہیں دے پایا تھا, وہ دشمن ہو گئے, وہ لکھ رہے ہیں میرے خلاف. تو زیادہ تر ایسے ہی لوگ ہیں جو خلاف لکھ رہے ہیں, کوئی بھی قابل بھروسہ آدمی نہیں لکھ رہا ہے. صرف ایسے ہی لوگ ہیں کہ یا حاسد ہیں یا کسی پارٹی کے دلال ہیں یا پھر کوئی نہ کوئی ان کو ذاتی پرخاش ہے یا مولویوں کے نالائق اور ناکارا اولادیں ہیں, وہ لکھ رہی ہیں. قوم کو کوئی مطلب نہیں ہے, قوم کے لوگ نہیں, صرف 15-20 لوگ ہیں جنہیں 20-20 اپنی فیک آئیڈیا بنا رکھی ہیں اور اسی سے لکھا کرتے. لگتا ہے بہت سے لوگ لکھ رہے ہیں, لکھتا ہے بہت, مطلب بھائی 15-20 ہے جو آئیڈیا بنا بنا کے آئیڈیا بنا کے لکھتے ہیں. لہذا اسی میں سے کسی نے ایک جاری کیا جس میں کچھ پیسوں کی گفتگو ہو رہی ہے, تو اس کے خلاف ایف آئی آر ہو چکی ہے. انشاءاللہ جس چوہے نے یہ کام کیا ہے اس کو ہم لوگ بل سے نکال کر رہیں گے, انشاءاللہ اس کو بل سے نکالیں گے اور یہ بتائیں گے کہ بھائی یہ کس کا یہ کام ہے. اور یہ بھی سازش ہوتی ہے, آپ دیکھیں یہودیوں کا پلاننگ ہوتی ہے, کسی کا جملہ ہے یہ کہ ان کا پلاننگ ہوتا ہے کہ اگر کنوینس نہیں کر سکتے تو کنفیوز کر دو, اگر کنوینس نہیں کر سکتے تو کنفیوز کر دو. تو اس طرح کی باتیں جب بہت مشہور کی جائیں گی تو آدمی خود بخود کنفیوز ہو جائے گا کہ پتہ نہیں صحیح ہے کہ غلط ہے, صحیح ہے کہ غلط ہے. تو کنوینس نہ بھی ہو تب بھی کنفیوز ہو جاتا ہے. اور یہ بنی امیہ کی سازش ہے پرانی, لوگ بگڑ رہے کہ بنی امیہ کہہ دیا. ارے جب حرکتیں بنی امیہ جیسی ہوں گی تو کیوں نہ بنی امیہ کہا جائے. وہ مولا علی کے ایک بہت ہی وفادار جنرل تھے, امیر شام نے اپنے کچھ لوگوں کو جاسوس کے طور کے اوپر مولا کے لشکر میں بھیجا, کیا وفادار تھے. انہوں نے کیا کیا, رات میں وہ اپنے خیمے سے کہیں ٹہلنے باہر نکلے تو رات میں خیمے کے اندر انہوں نے ایک 5,000 دینار کی تھیلی چھپا دی. تاریخ پیش کر رہا ہوں آپ کے سامنے, آپ دیکھ لیجیے جنگ صفین کے موقع پر بات کی. ان کے خیمے میں ایک 5,000 دینار کی تھیلی چپکا وہاں جا کے چھپا دی, اور اس کے بعد ہلر بچانا شروع کیا کہ اس نے امیر شام سے رشوت لے لی ہے, اس نے امیر شام سے رشوت لے لی ہے, امیر شام سے رشوت لے لی ہے. وہ بیچارہ گھبرا گیا, پریشان ہو گیا مولا علی کی خدمت میں. یا علی, میں مجھ پہ چاہنے والا, میں محبت کرنے والا, میں قربانیاں دینے والا, اور مجھ پر یہ الزام لگایا جا رہا ہے. مگر جو جاسوس تھے وہ ہلدڑ مچا رہے تھے, جو ایجنٹ تھے وہ ہلدڑ مچا رہے تھے کہ انہیں نے تو رشوت لے لی ہے. تو پھر انہیں لوگوں نے کہا جو جاسوس سے, اچھا مولا تلاشی لے لیجیے, اس کے تلاشی لے لیجیے. اور وہ پہلے ہی چھپا چکے تھے, اس کو بیچارے کو خبر بھی نہیں تھی کہ کس گوشے میں اسے انہیں چھپایا. وہ اب جو تلاشی لی گئی تو 5,000 دینار کی وہ تھیلی نکل آئی, کہ دیکھیے رشوت لی ہے, دیکھ نہیں کہ 5,000 کے ہاتھ نکلے ہیں. مولا کو مجبوراً اسے لشکر سے نکالنا پڑا تھا,
مجبوراً نکالنا. یہ بنی امیہ کی سازشیں ہیں جو ایسی باتیں مشہور کرتے ہیں. جناب ابو ذر غفاری جب تیسری خلافت تھی اور دولتیں اتنی جمع ہو گئی تھیں اصحاب کے پاس کہ جب کوئی صحابی مرتا تھا تو سونے کے ڈلے کلہاڑیوں سے کاٹ کر مرثا میں تقسیم کیے جاتے تھے. اور جناب ابو ذر غفاری قرآن کی آیتیں پڑھا کرتے تھے کہ جو سونے اور چاندی کو جمع کرتے ہیں یہی سونے چاندی ان کو پگھلا کر ان کے ماتھے پر چپکایا جائے گا. تو خلیفہ صاحب پریشان ہو گئے کہ سب اس کے لیے کیا کرے, تو شام بھجوا دیا ان کو. شام میں امیر شام نے استقبال کیا, اپنے محل میں لے گیا. اس نے سوچا کہ متاثر ہو جائیں گے, مروب ہو جائیں گے میرے محل سے. لیکن محل میں پہنچتے ہی ابو ذر غفاری کی زبان سے نکلا کہ تیرے پاس اتنی دولت پہلے تو نہیں تھی, نہ تیرے باپ پاس تھی اتنی دولت, نہ تیرے دادا پاس اتنی دولت تھی, نہ تیرے پاس اتنی دولت تھی. یہ دولت تیرے پاس آئی کہاں سے؟ لگتا ہے کہ تو نے مسلمانوں کا مال چرایا ہے. اب تو میں نہیں ٹھہروں گا تیرے محل میں, میں تیرے محل میں نہیں ٹھہروں گا کیونکہ مسلمانوں کے مالوں سے مال سے چرایا ہوا یہ محل ہے, مسجد میں میں ٹھہروں گا. اب سازش ہوئی, سازش یہ ہوئی کہ سوتے وقت ان کے سرحانے ایک تھیلی رکھ دی جائے اور کہا جائے دیکھیے بہت دولت کے خلاف ہے سرحانے, 10,000 کی تھیلی رکھی ہوئی ہے. لہذا جس وقت آرام کر رہے تھے جناب ابو ذر, ان کے سرحانے 10,000 درہم کی تھیلی رکھ دی گئی. اور اس کے بعد یہ سوچا تھا کہ صبح جب اٹھیں گے تو ہلڑ مچا دیا جائے گا, ان کے پاس وہ درہم کی تھیلی مل جائے گی. اب جناب وہ تو اٹھتے نہیں تھے نماز شب کے لیے, جناب ابو ذر نماز شب کے لیے اٹھے, دیکھا سرحانے وہ تھیلی موجود ہے. جیسے تھیلی کو دیکھا باہر نکلے, غریبوں میں تقسیم کرنا شروع کر دیا, غریبوں میں تقسیم کرنا شروع کر دیا. تھیلی خالی ہوئی, تھیلی باہر پھینک دی. اب یہ صبح کو آئے ہلڑ مچاتے ہوئے کہ دیکھیں وہ تھیلی کہاں ہے. اب دوبارہ ہوا وہ تھیلی غائب ہے. کیا وہ تو رات ہی میں تقسیم ہو گئی, تمہاری سازش ناکام ہو چکی ہے. تو ان کی طرف سے بھی الزامات لگتے ہیں, کبھی 50 کروڑ لے لیے, کبھی 10 کروڑ لے لیے, کبھی 100 کروڑ لے لیے. تو میں تو کہتا ہوں کہ کبھی رکھوا دو تاکہ بعد میں مشہور کرو. ارے وہی کام کرو جو ابھی نے سامنے کیا تھا, 100 کروڑ ہمارے گھر میں رکھوا دو, پھر ہلنا مچانا کہ 100 کروڑ مل گئے. تو میرا مشورہ ان سے یہی ہے کہ اگر اس بات کو صحیح ثابت کرنا ہے تو 100 کروڑ میرے گھر میں رکھوا دوں. ایک سلوات بھیج دے بلند آواز سے بر محمد و آل محمد علیہ السلام. بار دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے, پھر دعا ہے کہ پالے والے ہماری غلطیوں کی بھی اصلاح کر, ہماری خرابیوں کی بھی اصلاح کر, ہمارے گناہوں کو معاف فرما. جو ہمارے مخالف ہیں, جو حاسد ہیں, پالنے والے اس خطرناک ترین بیماری حسد کو ان کے دل سے دور فرما دیا. پالنے والے وہ حسد ختم ہو جائے, ان کی خرابیاں بھی دور ہوں اور ان کے گناہ بھی ان سے دور ہو. پالنے والے ہمیں بھی معاف فرما اور ہم بھی ان کے لیے دعا کر رہے ہیں, پالنے والے انہیں بھی معاف فرما. بحق محمد و آل محمد علیہ السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ استتمام النعمت وسبحان اللہ استسلام العزت ولا الہ الا اللہ اقرارا بوحدانیت وحسبا لا وفاقۃ الی کفایت واشهد ان محمد رسول اللہ سید بریت صلی اللہ علیہ وعلی الاصفیاء بنترت. اتقوا اللہ عباد اللہ, محضر الدنیا فإنها الدار رب العنا وآخر فنا فی حلال حساب وفی حرام عقاب من استغنى فيها فتنا من افتقر إليها حزنا ومن أبصر بها بصرته ومن أبصر إليها عمته. فاستعدوا رحمكم الله ليوم الحساب.
وَغْتَنِمُ الْمُهْلَى فَإِنَّهَا تَمُرُّ مَرَّ السَّحَابِ اللهم صل على سيد المرسلين وشفيع المذنبين نبينا محمد صلى الله عليه وآله إمام المسلمين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب وفاطمة بنت رسول الله والحسن المجتبى والحسين الشهيد بكربلاء وعلي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي عليهم الصلاة والسلام أجمعين اللهم صل على مولانا صاحب الزمان الحجة القائم بالحق المنتظر المهدي عليه السلام إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.